सबको पता है वेडिंग नाइट पे क्या होना होता है, लेकिन उससे पहले क्या होना होता है वहां मैं तक बताऊं जाने से मेरी वेडिंग नाइट पे क्या हो रहा था। उनके ब्रेस्ट साइज से मोर सेक्सियर दे आर। Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जहाँ इतने इतने वाक़यात हो रहे हैं, बुरे बुरे वाक़यात, मासूम बच्चियों के, क्राइम्स, टिकटॉकरों के, अजीब अजीब वाक़यात, गंदे वीडियो, कहीं पे कत्ल व गारत, कहीं पर रॉबरी, कहीं पर बाप का बेटे को मार देना, कहीं माँ का बच्चों को छोड़ के फरार हो जाना। जहाँ इतने वाक़यात दोस्तों हो रहे हैं, वहाँ पर कुछ ऐसी शो बिज़नेस की ख़वातीन हैं जो 80 साल की उम्र में बिल्कुल पागल हो गई हैं और सेक्स पेशेंट बन गई हैं। सेक्स पेशेंट समझते हैं? मैं बोल्ड तरीके से ये आज बात करना चाहती हूँ। जैसे इस औरत ने बोल्ड पॉडकास्ट किया ना, उस अदाकार के साथ बैठ के दाढ़ी रख कर, जिसने दाढ़ी को बदनाम कर दिया है, जिसे मैं एक अच्छा आदमी समझती थी। ठीक है, इस साइड पे चल रहा है। इसका ड्रामा मुझे बड़ा पसंद था, परिजाद में इसका किरदार मुझे बड़ा पसंद था। अफजल करके पता नहीं क्या इसका नाम है, बहरहाल इतना मशहूर अदाकार नहीं था, लेकिन अदाकारी अच्छी की थी। मगर इस पॉडकास्ट में इसने इफ़्फ़त उमर नामी बेहुदा औरत और औरत मार्च की बेहुदा तरीन औरत, और दोस्तों इसको गवर्नमेंट ने देखें एक उससे भी नवाजा था, एक बड़े ओहदे से, तस्वीर भी लगा रही हूँ। आप मुझे अब ये बताएं कि इतनी आवारा और घटिया औरत को, जो शक्ल से बिल्कुल ये सड़कों पे जो सस्ते खुसरे देखें कभी दोस्तों आपने, जो भीख मांगने आते हैं और गाड़ी में या बहन भाई भी अगर आगे बैठे हो तो उन्हें कहते हैं कि जोड़ी सलामत रहे और अल्लाह आपको अच्छी औलाद दे, आपको बेटा दे। वो ये नहीं सोचते कि बहन भाई हैं या मियाँ बीवी हैं या कौन है, लेकिन वो खुसरे जो होते हैं इसी तरह के, उनका मुंह होता है जैसे इफ़्फ़त उमर का मुंह है खुसरे का, पुराने खुसरे, तो वो इस तरह करते हैं। तो ये जो इफ़्फ़त उमर है, पुराना खुसरा, इसने पहले ये देखे ना, ये सुने पहले इसकी बात। उनके ब्रेस्ट साइज से मोर सेक्सियर दे आर। अच्छा, ये दोनों आदमी, दाढ़ी वाला जो बैठा है और ये औरत बूढ़ी 200 साल की माई, बात तो सही है। ये बैठ के ना औरतों के साइज, प्राइवेट जो साइज हैं औरतों के और मर्दों के, दोनों बैठ के ना उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। पाकिस्तान में हर तरफ आग लगी हुई है, हर तरफ दुख है, हर तरफ तकलीफ है, और इन दोनों को ना लगता है कि साइज का मसला आ रहा है दोनों को। मुझे लग रहा है, मुझे लगता है कि ये जो आदमी है ना, ये आदमी नहीं, इसकी बीबियाँ छोड़ के से भाग गई हैं सारी, और ये जो औरत है, इस औरत का भी अपना साइज ठीक नहीं, तो इसलिए इसके पास कोई शौहर ही नहीं। दोस्तों मुझे तो ये लगता है दोनों अपने अपने काम लेकर बैठे हैं पॉडकास्ट में, जहाँ पर इनके लितर पोला बाकी लोग कर रहे हैं। हर शरीफ बंदा इनका लितर पोला इस वक्त कर रहा है यूट्यूब पर, वो हाथ हौला रख के कर रहे हैं, लेकिन मैं हाथ हौला नहीं रख सकती, क्योंकि इस तरह के लोगों ने पाकिस्तान में ना इतनी फ्रस्ट्रेशन बढ़ा दी है कि अब जो है ना, लोग कहते हैं खोती भी अगर हमारे सामने आ जाए ना तो खोती की भी इज्जत क्या। तो दोस्तों बात यह है कि ये जो इतने आप देख रहे हैं टिकटॉक, बेहुदा टिकटॉक, रोज नई किसी गंदी औरत की वीडियो वायरल, फिर ये जो आदमी इतनी इतनी बड़ी उम्र के छोटी छोटी बच्चियों के साथ, छोटे छोटे लड़कों के साथ, ये जो कुछ भी कर रहे हैं, ये लोग हवा दे रहे हैं, सेक्स को हवा दे रहे हैं ऐसे लोग ना। क्योंकि ये जो माई है ना, इस माई का तो कोई शौहर ही नहीं, और जिस लड़की की इसने शादी की पता नहीं वो कैसे इसने पैदा की, वल्लाह आलम, क्योंकि ये तो आज़ाद औरत है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी वाली, ये तो निकाह कर ही नहीं सकती, ये तो शौहर रख ही नहीं सकती। ठीक है, बुढ़ी ठेरी 200 साल की माई, जाके इसका पॉडकास्ट देख लेना इस आदमी के साथ। अब सारा मैं यहाँ पे नहीं चला सकती कि क्या दोनों बैठे बकवास कर रहे हैं। इसके आप साइडों में वीडियो चला रही हूँ उस नंगी औरत के, जो बाहर के मुल्कों में फिर रही है, नंगी तड़ंगी औरत, वहीं से पता चल जाएगा। ऐसी औरत को तो पाकिस्तान में रखना ही नहीं चाहिए दोस्तों, इसका तो रखने का जवाब ही पैदा नहीं होता इस इफ़्फ़त नामी औरत का। इफ़्फ़त उमर है जी, इसकी तो उम्र ही इतनी ज़्यादा है कि मर ही नहीं रही बुढ़ी, खुश्ती ऐसे ऐसी सर्जरियाँ करा रही है मुंह की, और फिर भी इतनी डरावनी है और गंदी बातें कर रही है। दोस्तों आप मुझे बताएं, ये आदमी भी साइज की बातें कर रहा है। ये थोड़ा सा लगाती हूँ यहाँ पे आखिर में, लड़की ने गलती से भी कह दिया कि मुझे मजा ये नहीं देखिए आया, अगर सब कुछ हो लड़की ने आदमी के पास, गलती से भी कह औरत दिया कि फिर मुझे खुश नहीं होती अगर वो बात ना मजा नहीं हो। आया। कैसे इशारों किनारों में दोस्तों देखिए ये बातें कर रहा है,
کوئی سمجھ آ رہی ہے آپ کو کیا اشاروں کناروں میں؟ اور اندر بھی باتیں، بہت لمبی پوڈ کاسٹ ہے، وہ ہم نہیں چلا سکتے. اور یہ دونوں بیٹھ کر اسی پہ بات کر رہے ہیں کہ زندگی جو ہے نا، زندگی صرف اسی پہ بیس کرتی ہے، ان چیزوں پر. کہ اور پھر ایک دیکھیں اس کا ویڈیو کہ یہ نا لڑکیوں کا طریقہ سکھا رہی ہے کہ کیسے انہوں نے اپنا ناپ لینا ہے، کیسے انڈر گارمنٹس لینے ہیں، اور کس طریقے سے دیکھیں سکھا رہی ہے. اور اس عورت نے کسی جگہ پہ یہ بھی کہا کہ جب کوئی پرائیویٹ چیزیں لڑکیاں لینے جاتی ہیں لفافوں میں کیوں چھپا لیتی ہیں، کھلے عام لینی چاہیے اپنے تمام پرائیویٹ چیزیں، اس میں کیا ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں. یہ جو عورت ہے نا دوستو، یہ عورت جو ہے نا، اس کو کرنا چاہیے سلاخوں کے پیچھے بند، یا اس کو نکال دینا چاہیے. اتنے ہزاروں معصوم لوگوں کو پاکستان سے نکال دیا ہے، تو ایسی کمینی اور گھٹیا عورتوں کو کیوں رکھا ہوا ہے پاکستان میں؟ بات تو صحیح. صرف اس لیے گورنمنٹ نے رکھا ہوا ہے تاکہ باقی جو ہے دجالی ایجنڈا یہ پورا کر دے یہ عورت. اور یہ جو آدمی بیٹھا ہے، جو آج تک اس کی تھوڑی بہت عزت تھی ہمارے دل میں یا اور لوگوں کے دل میں کہ بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے، سنا ہے. کہاں کا پڑھا لکھا دوستو؟ وہی بات آ گئی نا جو میں نے پچھلے ویڈیو میں کہی تھی کہ دنیاوی تعلیم سے کوئی بندہ نہیں بنتا، جتنا مرضی پڑھا لکھا ہو، لیکن پڑھا لکھا جاہل ہوتا ہے وہ، کیونکہ گھر میں اس کی تربیت یہ ہوئی ہے، اس کی تربیت ایسی ہوئی ہے کہ اس کی باتیں آپ کو پتہ چل گئیں کہ یہ وہی پاگل نکلا ہے جو پاگل آپ جاتے ہیں نا. اس پہ ایک لطیفہ بھی ہے جو میں ابھی نہیں سنا سکتی آپ کو. تو دوستو اب آپ کو یہ بھی پتہ چل گیا، میری بات وہ سچی نکلی کہ دنیاوی تعلیم والے جتنے مرضی پڑھے لکھے ہوں، پڑھا لکھا ہونا اور بات ہے دوستو، لیکن وہ پڑھا لکھا جو دنیاوی طور پر ہے، لیکن ایک جاہل ہے جو ہے نا، جاہل، وہ جتنا مرضی پڑھ لے وہ جاہل رہتا ہے. ٹھیک ہے؟ عقل، سوجھ بوجھ، دانش مندی، اس کا دنیاوی تعلیم سے دوستو کوئی تعلق نہیں، کیونکہ ان لوگوں کو دین کا ہی نہیں پتہ. اور دوسری بات یہ کہ یہ دو بیٹھے ہیں نا، یہ جو دو آپ دیکھ رہے ہیں بیٹھے ہوئے، انہوں نے تو حد کر دیا دوستو، حد. ان کو پتہ کیا چاہیے؟ ان کو چاہیے کہ یہ نا ڈارک ویب کے لیے نا دونوں مل جل کر دوسرے ویڈیو بنانے لگ جائیں، بہت پیسہ کمائیں گے، یقین کریں. سب کا پتہ کاٹ جائے گی. مائی بھی جتنی آگ اس مائی کو لگی ہوئی ہے نا دوستو، یہ پتہ کاٹ جائے گی. یہ مائی عفت عمر جو نا، آپ دیکھیے گا یہ پتہ کاٹ جائے گی، کیونکہ میرا جسم میری مرضی کو اس کا خلیل الرحمان صاحب کو ویسے اس عورت کا پتہ دینا چاہیے. وہ اس کا لتر پولا بہت اچھا کریں گے، بڑا زبردست لتر پولا کرتے ہیں. جیسے وہ ماروی سرمد کا کیا تھا نا لتر پولا، یہ بھی اسی کی نجائز اولاد ہے یہ جو ہے عفت عمر، تو اس کا بھی لتر پولا ہونا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ خلیل الرحمان صاحب تک نا اس کی یہ باتیں پہنچنی چاہیے، اور پھر اس کا لتر پولا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ وہی 2% کی عورت ہے دوستو، وہی جو خلیل الرحمان صاحب نے کہا ہے 2% کی عورت، یہ وہی 2% کی عورت ہے. اب آپ کو پتہ چل گیا کہ 2% کی عورت کون سی ہوتی ہے. تو دوستو آپ کیا اس بارے میں کہتے ہیں؟ جائیں جا کے اس کی پوڈ کاسٹ دیکھیں کہ آخری عمر میں لوگ اپنے آپ کو صحیح کرتے ہیں، اپنے آپ کو سنوارتے ہیں، اپنی غلطیاں پچھلی ماضی کی یعنی کہ درست کرتے ہیں. لیکن میں پھر وہی بات دہراؤں گی کہ کچھ جاہل بھی بوڑھے ہو جاتے ہیں. تو عفت عمر کوئی کاکی نہیں، 80-90 سال اس کے قریب اس کی عمر ہے دوستو. ٹھیک ہے؟ یہ کوئی کاکی نہیں. اس نے اتنے موٹے موٹے جو ہونٹ سجوائے ہوئے اور ساری سرجری اوپر سے لے کے نیچے تک کروائی ہوئی ہے نا اس مائی نے، تو آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی. بڈھی ٹھیری مائی ہے، پتہ نہیں کہاں کہاں یہ منہ مارتی ہے، کہاں کہاں باہر کے ملکوں میں کون اس کو بلاتا ہے، کون. کیونکہ دوستو یہ دونوں جو بیٹھے ہیں نا، دراصل یہ اپنے گھریلو رونے رو رہے ہیں. سائز کا جو معاملہ ہے نا، ان دونوں کے جو پارٹنرز تھے نا، انہوں نے سائز کے چکر میں ان دونوں کو نا جوتا مار کے جوتے مار کے نا ان سے علیحدگی کر لی. وہ دکھی پوڈ کاسٹ میں رو رہے ہیں. اصل میں کسی کو نہیں پتہ چلا، یہ میں نے نکال لیا ان کے اندر سے، کیونکہ یہ عورت بہت گھٹیا قسم کی عورت ہے، یہ ننگی عورت ہے، اس کی بڑے گندے آدمیوں سے تعلقات رہے ہیں. ہم جاتے تھے کنسرٹ کرنے، دیکھتے تھے اس عورت کے چال چلن وہاں پہ بھی ہم کنسرٹس میں. ٹھیک ہے؟ یہ بڑی عیاش عورت ہے، عیاش عورت. تو دوستو آپ بتائیں، اپنی رائے دیں کہ اس عورت کو بین کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، اس کی پوڈ کاسٹ کو بین کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اور اگر اس عورت کو تمغے دے رہی ہے گورنمنٹ، تو پھر ایسی گورنمنٹ کے بارے میں آپ کو سوچنا پڑے گا اور آواز اٹھانی پڑے گی کہ کیا ایسی عورتوں کو عزت دی جائے گی. دوستو اپنا بہت خیال رکھیں، آباد رہیں، شاد رہیں. پھر ملیں گے نئے لتر پولے کے ساتھ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.